السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین, گھر سے نکلتے وقت یہ کلمات پڑھا کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی گھر سے باہر نکلتے تو اپنی نگاہ آسمان کی طرف فرماتے اور یہ دعا پڑھتے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اور دوسرا کلمہ ہے, بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله.